تاجدار گولڈا پیر میر علی شاہ صاحب کے ہاتھ پر بیعت کی اس نے. چودھری صاحب پہلے دن کٹا مر گیا اس بندے دا, پھر ایک پارو مر گیا, پھر سات اٹھ جانور مر گئے. تو جڑے لاگے سن پیران دے خلاف, انہوں نے کہا چنگا پیر پھڑے, پیر پھڑے آتے پیڑ جانی چاہیے سی, تیریا پیڑا ہور ود گئی. وہ بندہ سی بچارا ان پڑھ, انہوں پتہ ہی نہیں سی بیعت دا مقصد کی ہے سلطانی صاحب. انہیں کہا پھر, انہوں نے کہا جٹا انہوں نے بیعت واپس کر کے آ, تو جٹ بھی بیٹھا تو گولڈے پہنچ گیا. حضور تاجدار گولڈا میرے مرشد کریم وضو کر رہے سن زور دین واسطے, تو جٹ نے آواز ماری آپ نے والے بازو توتے نے, پھر مندے خیر ہے, کہنا جی مینوں میں جا کے مجھا چونیاں نے پٹھے وڈنے نے, میرا نقصان ہی بڑا ہو گیا جتنا میں تانوں پیر پھڑ بیٹھا. فرمایا نے پھر کہندا اپنی بیعت واپس کرو. سرکار بڑے خوش, بڑے اودی جہالت ویکھ کے سادگی ویکھ کے مسکرا پئے. فرمانے نے اچھا پھر ضروری ہے بھائی آج ہی بیعت؟ نہیں جی آج ہی واپس کرنی, مینوں نہیں چاہیے. آپ فرمانے نے پھر واپس کرن دا طریقہ تینوں نہیں دسیا جنہاں تینوں کلیا ہے کہ واپس کریا؟ کہندا جی او کیویں کری دیئے, جیویں وی کری دیئے واپس لے لو, مینوں نہیں چاہیے, میں نقصان برداشت نہیں کر سکتا. سرکار فرمانے نے مسجد دے اندر تے آ, جدو آیا فرمانے نے وضو کر. آندا جی او کیوں؟ آپ فرمانے نے انجی بیعت واپس ہوندی ہے, وضو کروا کے نے فقیر دا انداز چڑکیا نہیں. آپ فرمانے نے اتنے دو نفل پڑھ, اس نے دو نفل پڑھے کاموں کی والو, جدو نفل پڑھ لے تے سرکار فقیر کو لوئی ہوندی ہے چادر, آپ نے اپنی چادر تھی اپنے تے اتی عہدے تے پائی تے اپنا ہاتھ اگے کر کے فرمانے نے جٹا لیا ساڈی بیعت واپس کر. مینوں نہیں پتا ہوں کون سن رہا تے کون ستا ہے, اس جٹ نے اپنا ہاتھ اگے کیتا, پیر میر علی شاہ سید دے ہتھاں وچ ہاتھ دتا تے ہن سرکار گھٹ کے پھڑ کے نا جدو پھڑایا تے پردے اٹھ گئے, اس نے دیکھا کہ میرا ہاتھ مہر علی کے ہاتھ میں ہے, اور آگے دیکھا مہر علی کا ہاتھ خواجہ شمس الدین پیر سیال کے ہاتھوں میں, پیر سیال کا ہاتھ پیر پٹھان کے ہاتھوں میں, پیر پٹھان کا ہاتھ خواجہ نظام کے ہاتھوں میں, خواجہ نظام کا ہاتھ بابا فرید مسجد گنج شکر کے ہاتھوں میں. انہوں کی پتہ تو انہوں سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں, فرید الدین کا ہاتھ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے ہاتھ میں, خواجہ صاحب کا ہاتھ عطائے رسول خواجہ غریب نواز, اور رانے انہوں نے جنہ کلمہ پڑھایا ہے معین الدین چشتی, ہاتھ چکو ہاتھ چکو, خواجہ معین الدین چشتی کے ہاتھ میں, خواجہ معین کا ہاتھ خواجہ عثمان ہارونی کے ہاتھ میں, یہ چین دیکھتے دیکھتے وہ ہاتھ حسن بصری کے ہاتھ میں, اور حسن بصری کا ہاتھ مولا علی کے ہاتھ میں, علی کا ہاتھ نبی سرکار ہیں جو ہاتھ کھچن تو ان ساریاں تصویراں تو ملیاں ہو جن, تو جاتے ہن کھچے نا پھر پھڑ لے. حضور فرمان دے